السلام علیکم ویلکم ٹو دا مائی چینل ایف اینڈ یو ذوالافقار کی جانب سے میں ہوں فائز ذوالافقار. سب سے پہلے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا تاکہ ہم اس ٹاپک پہ بھی ویڈیوز بنا سکیں. تو آج میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست سی ویب سائٹ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں, لائف پیمنٹ پروف دینے جا رہا ہوں. میں نے اسے فرسٹ ودڈرا لیا ہے. چلے آئے چلتے ہیں آج اپنی ویڈیو کی جانب. یہ ایک یو آر ایل شارٹنر ویب سائٹ ہے, اس کا نام زیڈ جی ایل ہے. میرے بہت سارے دوست اس کو آلریڈی جانتے ہوں گے. بہت کمال کی زبردست ارننگ ویب سائٹ ہے یہ. تو آپ ادھر سے جسٹ یو آر ایل اپنی کسی بھی یو آر ایل کو شارٹ کر کے شیئر کر کے اسے پیسے ارن کر سکتے ہیں, اور بہت کمال کی. اس کو ضرور جوائن کریں. میں نے اسے فرسٹ ودڈرا لیا, اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تاکہ آپ بھی ادھر سے کما سکیں کہ 100% ریئل ہے. تو اس چینل پہ آپ کو جو بھی ویب سائٹ ملے گی انشاءاللہ 100% ریئل ہوگی. جسٹ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے. چلیں آج میں آپ کو دکھاتا ہوں لائف پیمنٹ پروف. سب سے پہلے آپ نے ادھر سائن اپ کرنے کے لیے سائن اپ کا آپشن ہوگا. سائن اپ کر کے آپ نے اکاؤنٹ دے کے, ای میل دے کے, پاس ورڈ دے کے سائن اپ کر لینا ہے. اس کے بعد اس طرح جب آپ لاگ ان کر لیں گے, جب آپ لاگ ان کریں گے تو اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے شو ہوگا. زیڈ جی ایل نیو شارٹنر, ادھر آپ نے شارٹ کرنی ہے. کوئی بھی ویب سائٹ اپنی لکھنی ہے, گوگل ڈاٹ کام, کچھ بھی, ایوری تھنگ جو بھی ہے نا آپ نے لکھنا ہے. یہ دیکھیں اس ماہ کی جو ہے ابھی میری چل رہی ہے, اسی ماہ میں نے ودرا لیا. ابھی ایک دن پہلے, دو دن پہلے میں نے لیا, آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہ دیکھیں میرے ابھی ویوز چل رہے ہیں اس پہ. بہت ہی سب سے اچھی ویب سائٹ ہے, اور اس کا جو ہے جب آپ شیئر کریں گے تو 5 سیکنڈ صرف لے گا. جسٹ 5 سیکنڈ, 5 سیکنڈ تو جسٹ ہم کلک کرنے پہ لگا دیتے ہیں تو وہ تو بہت ایزیلی ادھر سے ارننگ ہوگی. دیکھ سکتے ہیں آپ کہ میری 3 سے 4 دن کی ارننگ یہ ویوز ہیں میرے. دیکھ لیں آپ, 2200 کچھ ہیں کچھ ہیں. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں لائف پیمنٹ پروف. ودرا میں چلے جاتا ہوں. میں نے ادھر سے $14 لیے ہیں ودرا. یہ دیکھیں, یہ میں ادھر سے ٹوٹل ودڈرا لے چکا ہوں 14.143305. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ والا بہت ہی زبردست اور 100% پیئنگ ہے. یہ دیکھیں نیچے, یہ میری انوائس. میں نے 2 تاریخ کو لگایا تھا ادھر سے, 2 دسمبر کو لگایا تھا, تو کمپلیٹ ہو چکا ہے. بٹ کوائن میں میں نے لگوایا تھا. میں آپ کو بٹ کوائن میں بھی دکھا دیتا ہوں کہ مجھے یہ 2 کو لگایا تھا اور 3 کو مجھے یہ ریسیو ہو گیا تھا. $14 میں نے لگوائے تھے, جیسے آپ دیکھ لیں یہ $14 میں نے لگوائے تھے, اور یہ کوائن بیس کے اکاؤنٹ میں میں نے لگوائے تھے. یہ دیکھیں ابھی آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا کوائن بیس کا اکاؤنٹ میرا, اور مجھے یہ 100% ریئل ہے. اس پہ ضرور کام کرے, بہت ایزی یہ ورک ہے. یہ کچھ بھی نہیں ادھر کرنا, ہمیں جسٹ شیئر کرنی ہے لنکس اور اس کے بعد آپ کی ارننگ ہوگی. اور ادھر آپ اپنے فرینڈس کو بھی جوائن کریں گے, ادھر سے بھی آپ کو 50% ارننگ ملے گی. یہ زیڈ جی ایل بہت ہی زبردست ویب سائٹ آپ دیکھ سکتے ہیں. میں نے ادھر سے فرسٹ ودڈرا لگوایا, اس لیے میں نے سوچا میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تاکہ آپ بھی ادھر کام کریں اور پیسے ارن کریں جلد سے جلد. یہ دیکھ لیں مجھے $14 ریسیو ہو چکے ہیں. میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں نیچے جا کے, یہ 20 کو تھی میرے اتنے تھے. یہ دیکھیں ٹوٹل میری جو ارننگ ہے دسمبر کی جو ہے یہ 14.14. اب دیکھیں یہ مجھے ریسیو ہوئے تھے 3 کو, 2 کو میں نے لگوائے تھے. میں اکاؤنٹ چیک کروا دیتا ہوں آپ کو. $14 مجھے ریسیو ہوئے ہیں 100%. یہ بہت ہی زبردست ویب سائٹ ہے اور بہت ہی کمال کی, جیسے آپ نے بہت جلدی ارننگ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں ابھی میں نے کچھ دن ہی کیے تھے $14, یہ اتنے بٹ کوائن مجھے ریسیو ہو چکے تھے. یہ مجھے زیڈ جی ایل کی جانب سے ریسیو ہوئے تھے. یہ دیکھیں بٹ کوائن میں میرے 14.014. اب ڈیش بورڈ میں پھر سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ لائیو ہے, بالکل 100% ریئل ہے, کوئی فیک نہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں 14.13 ادھر میرے ابھی تک جو میرا پڑا ہوا ہے 14. یہ بڑھتا اور کم ہوتا رہتا ہے, یہ اس کے حساب سے یہ اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے. آج کل آپ کو پتا ہے بٹ کوائن تھوڑا ڈاؤن ہوا ہوا, اس وجہ سے اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے, اس وجہ سے یہ سب چل رہا ہے. آپ دیکھ لیں اور ادھر ورک کریں. یہ زیڈ جی ایل بہت زبردست ویب سائٹ, ابھی دیکھ لیں ابھی میرا $1 پھر بن چکا ہے اور 2 ہونے والے ہیں, یہ بہت جلد 2 ہو جائیں گے, آج ہی ہو سکتا ہو جائیں.
तो आप इस पे काम करें। इधर बहुत ज़बरदस्त कमाल की यार, इधर रेफ़ल भी आप कर सकते हैं, रेफ़र पे आपको 50% मिलेगी और पेयर टू रेट इनके जो हैं वो इक्वल है, जौन सी मर्जी कंट्री से हैं आपको इक्वल अर्निंग मिलेगी। कोई इधर नहीं है कि यूएसए का ज़्यादा होगा या पाकिस्तान का कम होगा, इंडिया का ज़्यादा होगा। ये देख सकते हैं आप, रेफ़ल करेंगे तो अपने अगर आप एक दिन में 10,000 लेके आएंगे तो आपको $160 अप टू $160 तक मिल सकते हैं। तो देखें रेफ़ल करने पे आपको 50% है, ये बहुत ज़बरदस्त वेबसाइट है, इस पर काम करें। मैंने आज आपको लाइव पेमेंट प्रूफ दिखा दिए, मैंने सोचा यार कुछ लोग होते हैं डिसहार्ड होकर बैठे हुए हैं, उनको इस पर काम करना चाहिए और 100% अर्निंग होगी। चले मिलते हैं आपको नेक्स्ट किसी अच्छी यूआरएल के साथ इंशाल्लाह ताला, और उनके मैं आपको बताऊँगा कुछ शॉर्टकट्स टिप भी दूँगा इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।